السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون حاضرین اکرام عنوان ہے دینی مجالس کی اہمیت اس عنوان کے تحت بہت سارے باتیں اور گفتگو ہو سکتی ہیں لیکن مختصر طور پر آپ حضرات کے سامنے دینی مجالس کیا ہے اور دینی مجالس کی اہمیت کیا ہے اس تعلق سے بہت ہی مختصر طور پر کچھ باتیں رکھنی ہیں۔ دینی مجالس یعنی دینی مجلس، ہر مجلس کو دینی مجلس نہیں کہا جا سکتا۔ دنیا کے اندر بہت سارے محفلیں سجتی ہیں، بہت سارے مجلسیں سجائی جاتی ہیں، لیکن وہ ساری کے سارے مجلسیں دینی مجالس ہو، دینی محفلیں ہوں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اللہ رب العالمین نے بہت سارے مقامات پر جانے سے منع فرمایا اور بہت سارے مجلسوں میں بیٹھنے سے منع فرمایا۔ سورہ نساء کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اذا سمعتم آیات اللہ یکفر بها ویستہزأ بها فلا تقعدوا معهم حتی یخوضوا فی حدیث غیری، کہ جب تم کچھ ایسی باتیں سنو کہ اللہ کی آیتوں کا انکار کیا جاتا ہے، ویستہزأ بها اور اللہ کی آیتوں کے استہزاء کی جاتی ہیں، فلا تقعدوا معهم تو ان لوگوں کے ساتھ مت بیٹھو، حتی یخوضوا فی حدیث غیری یہاں تک کہ وہ کوئی دوسری بات میں نہ لگ جائے۔ اسی طریقے سے اور ایک آیت کریمہ سورۃ الانعام کی، اللہ نے فرمایا وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ، کہ جب آپ ان لوگوں کو دیکھیں کہ جو لوگ ہماری آیتوں میں عیب جوئی کرتے ہیں، عیب نکالتے ہیں، تو آپ ان سے دور ہو جائیے، اس وقت تک ان سے دور رہیے جب تک کہ وہ کسی دوسری باتوں میں نہ لگ جائیں۔ تو اب دیکھیں ان دونوں آیت کریمہ کے اندر ایسی محفلوں کے اندر، ایسی مجلسوں کے اندر جانے سے منع فرمایا جس محفلوں کے اندر، جس مجلسوں کے اندر قرآن کی آیتوں کا انکار کیا جا رہا ہو، قرآن کی آیتوں کی استہزاء ہو رہی ہو، شریعت کو ملحوظ خاطر نہ رکھا جاتا ہو، شریعت کے مطابق نہ چلتا ہو، تو ایسی محفلیں، جو بھی محفل ہوں جس کے اندر شریعت کے روشنی میں وہ کام نہیں ہو رہی ہو، تو ایسی محفلوں میں جانا نہیں چاہیے۔ اور بہت سارے مجلسیں، محفلیں مسلمانوں کے اندر بنتی ہیں، نکاح کے نام پر بھی مجلسیں بنائی جاتی ہیں، محفلیں بنائی جاتی ہیں، جس کے اندر ایسے غیر شرعی چیزیں ہوتی ہیں کہ آدمی سن کے دیکھ کے دنگ رہ جاتے ہیں کہ یہ مسلمانوں کی محفل ہے یا کسی اور کی محفل ہے۔ تو دینی مجلس کی ایک بڑی اہمیت ہے۔ دینی مجلس وہی مجلس ہے جس کے اندر کتاب و سنت کی باتیں ہوتی ہوں، دینی مجلس وہی مجلس ہے جس کے اندر قرآن و حدیث کی باتیں ہوتی ہوں، سلف صالحین کے فہم کو لوگوں کی خدمت میں پیش کی جاتی ہوں، اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار کو بیان کیا جاتا ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز زندگی کو لوگوں کی خدمت میں پیش کی جاتی ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو لوگوں کے سامنے رکھی جاتی ہو۔ تو یہ دینی مجلس ہیں، اور اس دینی مجلس کی اتنی زیادہ اہمیت ہے، اتنی زیادہ اہمیت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا، مسلم شریف کی حدیث ہے وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ، کہ اللہ کے گھروں میں سے جس گھر میں لوگ جمع ہوتے ہیں يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ اور وہ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ، اور وہ صرف تلاوت ہی نہیں کرتے بلکہ ایک دوسرے کو درس دیتے ہیں، سمجھاتے ہیں، سمجھتے ہیں، معنی مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں پر اللہ نزلت علیہم السکینہ، ایسے لوگوں پر سکینت نازل ہوتی ہے۔ اب دیکھیں کہ دینی مجلس کی کتنی زیادہ اہمیت ہے کہ دینی مجلس میں بیٹھنے والے لوگ جو ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، حدیث و قرآن کی باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، تو ایسے لوگوں پر سکینت نازل ہوتی ہے، وغشیتہم الرحمہ اور رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے،
وحفت هم الملائکہ اور فرشتے انہیں گھیر لیتی ہیں وذکرہم اللہ فی من عندہ اور اللہ رب العالمین اپنے پاس موجود فرشتوں کے سامنے ایسے لوگوں کا تذکرہ فرماتا ہے۔ تو یہ دینی مجلس ہے، دینی مجلس کی اتنی زیادہ اہمیت ہے کہ سکینت نازل ہونا، رحمتیں ان کو گھیر لینا، فرشتوں کا گھیر لینا اور اللہ رب العالمین اپنے پاس موجود فرشتوں کے سامنے ان لوگوں کا تذکرہ کرنا، یہ دینی مجلس کی اہمیت۔ اور یہ دینی مجلس اتنی زیادہ سعادت و برکت اور سعادت مندی والی، سکینت والی مجلس ہوا کرتی ہے۔ اس لیے ہر آدمی کو دینی مجلس کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے اور دینی مجلس میں شریک ہونے کی کوشش کرنی چاہیے، دینی مجلس کے اندر آنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جبکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم کوئی پروگرام کرنے کے لیے کوئی مشورہ کرتے ہیں کہ ہم کوئی پروگرام کریں تو ہم سب سے پہلے یہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ لوگ آئیں گے کہ نہیں آئیں گے، لوگ جمع ہوں گے کہ نہیں جمع ہوں گے، یہ سب سے پہلے مسئلہ رہتا ہے کہ دینی۔ اور اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ لوگوں کے اندر دینی مجلس کی اہمیت کو نہیں سمجھتے، لوگ دینی مجلس کی اہمیت کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ اگر یہ دینی مجلس ختم کر دیا جائے، دینی مجلس کو ہٹا دیا جائے تو لوگوں کے اندر ایمان نہیں رہے گا، لوگوں کے اندر روحانی نہیں رہے گی، باقی نہیں رہے گی، لوگوں کے اندر دین کی بیداری نہیں آئے گی، وہ ختم ہو جائے گی۔ تو دینی مجلس کی وجہ ہی سے، چاہے وہ درس و تدریس کے ذریعے سے دینی مجلس منعقد کی جائے، چاہے خطبہ جمعہ کے ذریعے سے دینی مجلس منعقد کی جائے، یا جلسے وغیرہ پروگرام کر کے دینی مجلس کی انعقاد کی جائے، کسی بھی صورت میں شکلیں الگ الگ ہو سکتی ہیں، مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں، لیکن دینی مجلس منعقد کرنا یہ بہت ضروری ہے۔ اور دینی مجلس کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ دینی مجلس کے آداب کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے فرمایا، اہل ایمان کو مخاطب کر کے، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، کہ اے ایمان والو تم اپنی آواز کو نبی کے اوپر، نبی کے آواز پر بلند نہ کرو۔ یہ دینی مجلس کی اتنی زیادہ اہمیت ہے کہ اپنی آواز کو نبی کے آواز پر بلند نہ کرو۔ ولا تجہروا لہ بالقول، جیسے تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرتے ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال برباد ہو جائیں اور تمہیں احساس بھی نہ ہو۔ تو یہ دینی مجلس کے آداب ہے کہ دینی مجلس کے اندر اپنی آواز بلند نہ کی جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب موجود تھے، صحابہ رضی اللہ عنہم آپ کے سامنے ہوتے تھے، اللہ کے وسلم کوئی بات فرماتے تو اللہ کے وسلم کی باتوں کو بڑی غور سے اور بڑی ہی توجہ کے ساتھ سنی جاتی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج دنیا میں نہیں ہے گرچہ، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہم اور آپ کے سامنے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک حرکت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک چیز، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک باتیں ہمارے سامنے موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقۂ کار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز زندگی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام احادیث ہمارے سامنے موجود ہیں۔ جو ایسی مجلس ہو جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقۂ کار کو بیان کیا جاتا ہو، قرآن و سنت کی باتیں ہو رہی ہوں، کتاب و سنت کی باتیں ہو رہی ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بیان کی جا رہی ہوں، سلف صالحین کے فہم کو لوگوں کے سامنے بیان کیا جا رہا ہو، تو ایسی مجلس کی قدر ہونی چاہیے۔ اور ایسی مجلس کے اندر توجہ کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ اور سکون و وقار کے ساتھ ایسے مجلس کے اندر شریک ہو کر استفادہ کرنا چاہیے، دینی باتوں کا استفادہ کرنا چاہیے اور ایسے مجلس کے اندر شریک ہونا چاہیے، جو ہم اور آپ کے اندر بہت کمی ہے اس چیز کی، اور اس چیز کی ضرورت ہے کہ ایسے مجلس کے اندر زیادہ سے زیادہ شریک ہو۔ یہ چند باتیں تھیں جو دینی مجلس کے تعلق سے آپ حضرات کے سامنے بیان کی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے ہم تمام مسلمانوں کو دینی مجلس کی اہمیت اور دینی مجلس کے اندر شرکت کرنے اور دینی مجلس کے آداب کو ملحوظ خاطر رکھنے کے توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔